नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज जैसा कि आप सबों को मालूम है कि यौम आज़ादी का दिन है और इस दिन में तमाम हमारे भाई यानी जितने भी हिंदुस्तान के रहने वाले लोग हैं सब लोग आज के दिन यौम आज़ादी में शिरकत करेंगे। बहुत से स्कूलों में प्रोग्राम होते हैं, बहुत से कॉलेजों में प्रोग्राम होते हैं और बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर झंडे फहराए जाते हैं और लगभग लोगों के घरों पर झंडे होते हैं और होना भी चाहिए क्योंकि ये बहुत बड़ी खुशी का दिन है। कोई मामूली खुशी नहीं है, ये ऐसी खुशी है जिसमें हमारे आबा व अजदाद ने अपनी ज़िंदगियों की कुर्बानी दी। इसमें हमसे पहले वाले जो लोग थे उन्होंने अपनी जानों की परवाह ना करके हमारी आज़ादी के लिए अपनी जानों को कुर्बान कर दिया और हमें आज़ादी दिलाई। जो आज हम बिल्कुल आज़ाद घूम रहे हैं, आज़ाद रह रहे हैं, हर चीज़ खा पी रहे हैं, ना कोई टेंशन ना कोई दिक्कत, ये सब उन बड़ों का ही हम पर एहसान है। तो आइए ज़रा इस लिहाज से एक बहुत ही बेहतरीन और मुअद्दब और एक नंबर का वीडियो मैं आपके सामने लगाता हूँ। जब आप सुनेंगे तो आपका दिल मचल जाएगा कि आखिर जो सबसे बड़ी हस्ती यानी यौम आज़ादी में जिसका नाम सबसे ऊपर आता है, जिसको हम लोग गांधी जी के नाम से जानते हैं, कि आखिर उन्होंने ये जो आज़ादी का जो उनके दिमाग में जो खुमार था, ये जो उनके जहन में एक बेहतरीन अंदाज के तौर पर जो चीज़ उभरी हुई थी कि हमें इनसे आज़ादी लेके ही रहना है, जो सर फहरिस्त रहें, सबसे आगे आगे रहें, उन्होंने ये चीज़ कहाँ से ली, उन्होंने ये चीज़ कहाँ से ली। आइए ये वीडियो देखिए और फिर आप लोग अंदाज़ा लगाएं कि ये दिन हमारे लिए कितना कीमती। और आज़ादी तब मिली कि जिसके लिए मुजाहिदीन आज़ादी ने अपने खून को और अपनी कुर्बानियों को इस मुल्क के लिए पेश किया है। लेकिन बड़े अफसोस की बात होती है कि जब मुल्क की आज़ादी की बात होती है तो उन लोगों के नाम तक नहीं लिए जाते कि जिन्होंने तसव्वुर आज़ादी दिया है। देखिएगा ज़रूर। अगर मैं ये कहूँ कि जुल्म के खिलाफ लड़ना और इसका तसव्वुर अगर सबसे पहले कायम किया गया है, ये सबसे पहले तसव्वुर दिया है, तो ये भी इस्लाम की देन है, खासकर मुसलमान। आप पूछेंगे कि भाई हिंदुस्तान की आज़ादी से इस्लाम का क्या ताल्लुक, तो मैं नहीं कहता, बल्कि आइए उस शख्स का मैं एक हवाला कोट करता हूँ कि जिसको हिंदुस्तान की आज़ादी में सबसे बड़ा रहनुमा माना जाता है, जिसको हम गांधी जी कहते हैं। तो गांधी जी ने खुद कहा है कि मैंने जो कुछ जद्दोजहद की है हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए और जो कुछ लड़ा है, मैंने ये तसव्वुर और ये जो मिशन के किस अंदाज में लड़ा जाए, और मैंने अपने मिशन के लिए जो एक लाहे अमल तैयार किया, एक तरीक़ाकार तैयार किया, तो गांधी जी कहते हैं कि मैंने ये मिशन, ये जज्बा और ये जंग आज़ादी के लिए जद्दोजहद का तरीका ये इमाम हुसैन से सीखा है। ये इमाम हुसैन की ज़ात है, ये उनकी शख्सियत है कि जिसने जुल्म के खिलाफ लड़ने का हमें हौसला दिया। और सिर्फ लड़ना कमाल नहीं है, बल्कि ये भी बताया कि अगरचे तुम तादाद में कम हो मगर हक पर हो, तो बातिल कितना ही बड़ी तादाद में हो उससे घबराने की जरूरत नहीं है। अगरचे तुम शहीद हो जाओ लेकिन हकीकत में जीत तुम्हारी ही है। तो तसव्वुर आज़ादी के जालिम हुकूमत का खात्मा किया जाए, जालिम हुकूमत को इक़्तिदार में न रहने दिया जाए, जालिम हुकूमत के अपने खुद साख्ता कानून को फॉलो ना किया जाए, ये तसव्वुर सबसे पहले नवासे रसूल इमाम अली मकाम ने हमें बख्शा है। वही तसव्वुरात था कि जिसने मुल्क की आज़ादी के लिए हमारे उलमा को इस मैदान अमल में लाया। और जैसे कि मैंने इब्तिदा में अर्ज़ किया कि बड़े अफसोस की बात है कि उन मुजाहिदीन आज़ादी का नाम तक आज लेना लोग गवारा नहीं करते कि जिन्होंने तसव्वुर दिया है हिंदुस्तान की आज़ादी का। उसमें सबसे पहले सर फहरिस्त जो ज़ात आती है वो हज़रत सुल्तान टीपू सुल्तान की है। और ये सुल्तान टीपू सुल्तान ये कट्टर सुन्नी थे। तो दूसरे लफ्जों में मैं कहूं कि अगर जुल्म के खिलाफ किसी ने लड़ा है और जद्दोजहद की है तो ये भी सुन्नियों का जज्बा है। सुल्तान टीपू खुद एक बुजुर्ग की दुआओं का नतीजा थे। उनके वालिद हैदर अली जो उनको जब बहुत अरसे तक औलाद नहीं हुई तो एक उस वक्त के वली कामिल जनाब टीपू अलैहि रहमा की बारगाह में हाजिर हुए और उनसे दुआ करवाई। उसके बाद जो साहबजादा पैदा हुआ तो हैदर अली, बादशाह हैदर अली, सुल्तान हैदर अली ने उन्हीं बुजुर्ग की निस्बत से अपने बेटे का नाम टीपू रखा।
اور جس مقدس ماحول میں ٹیپو سلطان کی پرورش ہوئی، یہ ہندوستان کے سب سے پہلے مجاہد ہیں جنہوں نے انگریزوں کے خلاف علم جہاد بلند کیا ہے، سب سے پہلے تصور آزادی کا ذہن دیا، اور ان کا ایک مقولہ اور ایک جملہ تھا، بلکہ ان کی زندگی کا ایک کل حاصل تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے گیدڑ اور لومڑی کی 1000 سالہ زندگی سے۔ یہ ان کا زندگی کا نصب العین تھا۔ اور ٹیپو سلطان کے جس ماحول میں پرورش ہوئی، سلطان حیدر علی بڑے متقی اور پرہیزگار تھے، بلکہ ولی صفت تھے، اور ان کی والدہ بھی بڑی اپنے وقت کی عابدہ زاہدہ تھی۔ یہاں تک کہ حال یہ تھا کہ ٹیپو سلطان کے ایک دو شریک بھائی تھے، ایک دائی کے سپرد کر دیا گیا۔ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ ٹیپو سلطان کی پرورش کس ماحول میں ہوئی، تو جیسا ماحول ہوتا ہے اسی کے اعتبار سے ذات و شخصیت میں اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ انسان کے زندگی میں جو اثرات آتے ہیں اس میں دو چیزوں کا بڑا حصہ ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے خون کا تعلق اور دوسرا ہوتا ہے دودھ کا تعلق۔ خون اگر اچھے خاندان کا اور پاکیزہ ہو تو نسب اور حسب میں بھی خوبیاں لاتا ہے، دودھ اگر اچھی عورت کا ہو اور اچھی عورت کا اگر کوئی بچہ دودھ نوش کرتا ہے تو اثرات اس عورت سے خاندانی مرتب ہوتے ہیں۔ ٹیپو سلطان کے ساتھ بھی یہی سب معاملات تھے کہ بڑے مقدس ماحول میں سلطان ٹیپو کی پرورش ہوئی، ایک دائی مقرر کی گئی، دائی کا اپنا ایک بچہ بھی تھا۔ ٹیپو سلطان اس کا بھی دودھ پیا کرتے تھے اپنی دائی کا، اور وہ بچہ بھی اپنی ماں کا دودھ پیا کرتا تھا۔ دائی اپنے بیٹے کو بھی دودھ پلاتی، سلطان ٹیپو کو بھی پلاتی، یہاں تک کہ دونوں پرورش پاتے رہے۔ اور چونکہ سلطان ٹیپو سلطان کے وہ دو شریک بھائی تھے، وہ دائی کا صاحبزادہ، چنانچہ ٹیپو سلطان اپنے بھائیوں کی طرف سے محبت کرتے تھے۔ جب حضرت ٹیپو سلطان جوان ہوئے، بڑے ہوئے، بادشاہ بنے، اور جب تخت پر آپ رونق افروز ہوئے تو اپنے اس دو شریک بھائی کو آپ نے ایک بہت اعلیٰ منصب عطا کیا۔ ایک موقع یہ آیا کہ انگریزوں سے جب آپ نے پنجہ لڑایا، اور حالات یہ ہوئے کہ انگریزوں کے خلاف جب آپ نے علم جہاد، علم آزادی بلند کیا، تو انگریزوں نے متعدد بار جو ہے میسور پر حملہ کیا، لیکن ہر بار منہ کی کھانی پڑی ان کو۔ اور ٹیپو سلطان کی طاقت، ان کا پاور، ان کا دبدبہ اور ان کی فوج کی جابازی کا یہ عالم تھا کہ انگریز کے قدم ٹک نہیں پاتے تھے، باوجود بڑی جدوجہد کے میسور پہ قبضہ نہیں کر پا رہے تھے۔ ایک وقت یہ آیا کہ انگریزوں نے پھر صلح کی بات کی، کہا کہ سلطان ہم صلح کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے صلح کے لیے اپنے اسی دو شریک بھائی کو بھیجا، کہا جاؤ جو بھی شرائط انگریز کہتے ہیں اس کو سنو بغور، تمہیں اگر اچھے سے شرائط لگے، قابل قبول لگے تو ان شرائط پر صلح کر لینا، اور شرائط اگر قابل قبول نہ ہو تو پھر صلح نہ کرنا، جنگ جاری رکھی جائے گی۔ ہوا یہ کہ حسن اتفاق کہ جب یہ دو شریک بھائی گئے تو بڑی تاخیر ہو گئی، یہاں تک کہ ٹیپو سلطان کو بڑی فکر ہوئی کہ میرا دو شریک بھائی جو گیا ہے کافی دیر ہو گئی واپس نہیں آیا، کہیں ایسا تو نہیں کہ انگریزوں نے شہید کر دیا۔ اسی پریشانی میں محل میں گھوم رہے تھے، چونکہ ٹیپو سلطان اپنے اس بھائی کی بڑی عزت کرتے تھے، وہ دو شریک بھائی کو بڑا رسپیکٹ کرتے تھے، بڑی عزت دیتے تھے، تو کچھ حاسدین بھی تھی دربار میں، اور ان حاسدین کا حال یہ تھا کہ وہ سلطان ٹیپو کے کان بھرا کرتے تھے، ہمیشہ کہتے تھے کہ سلطان آپ اتنا اعتماد کرتے، آخر آپ کا کوئی سگا بھائی تو ہے نہیں، دو شریک بھائی ہے، ایک دائی کا بیٹا ہے، لیکن حضرت سلطان ٹیپو سلطان جو اس بات کو نظر انداز کرتے تھے۔ اب جیسی ہوا خواہوں نے دیکھا اور جیسی یہ حاسدین نے دیکھا تو ایک موقع ملا ان کو، ٹیپو سلطان کے پاس پہنچے اور کہا کہ سلطان ہمیں تو یہاں تک خبر ملی ہے کہ آپ کے اس دو شریک بھائی نے انگریزوں سے معاہدہ نہیں کیا بلکہ وہ انگریزوں کے ہاتھے بک چکا ہے، اور ایک سودا کیا ہے اس نے، یہی وجہ ہے کہ وہ انگریزوں کے پاس ٹھہر گیا ہے، اور اس نے سارے راز ظاہر کر دیے، وہ ساری چیزیں بتا دی جو آپ کی کمزوری کی ہو سکتی ہے، جو وہ جانتا ہے، اور یقیناً انگریزوں کی وہ اتنی مدد کرے گا کہ اس کی مدد سے انگریز میسور پر قبضہ کر لیں گے۔ ٹیپو سلطان نے ابتدا میں تو اس پر یقین نہیں کیا، لیکن بعد میں معاملہ یہ ہوا کہ جب بہت دیر گزر گئی تو حاسدین کی یہ بات آپ کے ذہن میں دھیرے دھیرے گھر کرنے لگی۔ اسی پریشانی کے عالم میں اپنی اس دائی کے پاس جاتے، دو شریک ماں کے پاس جاتے اور کہتے ہیں کہ اے ماں، اے میری دو شریک والدہ، بڑے افسوس کی بات ہے کہ تمہارے بیٹے نے میرے ساتھ غداری کی ہے، میں نے اس کو انگریزوں کے پاس صلح کے لیے بھیجا، اور حال یہ ہے کہ کافی وقت گزر گیا ہے اور کچھ دن گزر چکے ہیں لیکن وہ اب تک لوٹا نہیں، بلکہ کچھ جاسوسوں سے مجھے یہ خبر ملی ہے کہ وہ اس نے انگریزوں کے ہاتھ میں کچھ سودا کر لیا ہے۔ اور جیسی اس دائی نے سنا تو بڑے جلال میں آتی ہے اور کہتی ہے کہ سلطان قسم خدا کی میرا بیٹا مر سکتا ہے لیکن تم سے غداری نہیں کر سکتا۔ کہا کہ دو شریک ماں آپ یہ کس یقین کے ساتھ کہتی ہے
کہا اس لیے کہ میں نے جب بھی دودھ پلایا ہے سلطان، تمہیں بھی جب دودھ پلایا اور اپنے بیٹے کو جب دودھ پلایا تو میں نے یہ چیز کا خیال رکھا کہ میں نے کبھی حرام لقمہ اپنے شکم میں نہیں ڈالا، اور جب بھی دودھ پلایا ہے تو باوضو پلایا ہے۔ ایسا کبھی ہوا ہی نہیں کہ میں بے وضو رہی اور تمہیں دودھ پلایا ہوں۔ چنانچہ اب یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ان کا دوسرا شریک بھائی فوراً حاضر ہوتا ہے اور اس نے پھر بتایا کہ میں نے غداری نہیں کی بلکہ انگریزوں نے مجھے خریدنے کی بڑی کوشش کی تھی۔ تو دودھ کے اثرات اچھے ہوتے ہیں، نتیجہ یہ ہوا کہ سودے نہیں ہوتے جہاں دودھ کے اثرات اچھے ہوتے ہیں۔ بہرحال ایک طویل گفتگو ہے اس تعلق سے، لیکن اب گفتگو تو اصل موضوع اور ہے میرا، لیکن مختصر طور پہ مجھے چیزیں بیان کرنا ہے۔